نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. وقال الله عز وجل: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. قابل احترام دوستو بزرگو، جو باتیں انسان کو سنائی جاتی رہتی ہیں دین کی لین کی، اصلاح کی لین کی، اعمال کی لین کی، اخلاق کی لین کی، اس پر اپنے اندرون میں آمادگی پیدا کرنے کے لیے کچھ بنیادی چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. اس کے بغیر اندرون سے حقیقی آمادگی پیدا نہیں ہوتی. اگر کسی وجہ سے کوئی کام آدمی کر لے تو وہ دیکھا دیکھی کر لے گا، ماحول میں رہنے کی وجہ سے کر لے گا، خارج میں دباؤ کی وجہ سے کر لے گا. اپنے طور پر مجھے یہ کام کرنا ہے، اس کے لیے اس کے اندرون میں آمادگی ضروری ہوتی ہے. جب آدمی اندرون کے آمادگی تقاضے کی وجہ سے کسی کام کو کرتا ہے تو اس کام میں پائیداری ہوتی ہے، استقامت ہوتی ہے، مستقل کرتا ہے، مسلسل کرتا ہے، کرتا رہتا ہے. لیکن جب اندرون میں آمادگی نہیں ہوتی، کسی دوسرے محرک کی وجہ سے کام کرتا ہے، باہر ایک ماحول ہے میں نہیں کرا تو کیسے، یہ باہر کا ماحول محرک بن گیا، بڑے موجود ہیں نہیں کرا تو انہوں کو صحیح بولتے کی کیا ہے، پوچھتے کی کیا ہے. اب جو کر رہا ہے تو وہ خارج سے محرک پایا جا رہا ہے، اس عمل کے انجام دے رہا، اس میں پائیداری نہیں رہتی. جب تک ماحول ہے اس وقت تک کرے گا، جب ماحول نہیں ہے چھوڑ دے. چونکہ جو کر رہا تھا وہ باہر کے خارجی دباؤ کی وجہ سے کر رہا تھا، جب تک خارج کا دباؤ ہوا کرتا رہا، جب خارج کا دباؤ ختم ہو گیا تو کرنا بھی چھوڑ دیا. جب تک کوئی روکنے والا، ٹوکنے والا، پوچھنے والا، دریافت کرنے والا ہے اس وقت تک کرے گا، اور جب نہ رہے تو پھر کرنا بھی چھوڑ دے گا، پائیداری نہیں رہے گی اس میں. اور آپ کو معلوم ہے کہ اعمال میں استقامت اور پائیداری، مستقل طور پر کسی کام کو انجام دینا، یہ سب سے زیادہ پسندیدہ ہے، چاہے کیفیت کے اعتبار، کمیت کے اعتبار سے مقدار عمل مختصر ہی کیوں نہ ہو. بہترین عمل وہ ہے جس کے اوپر ہمیشگی ہو. کیا ہے حدیث شریف میں؟ آپ کو معلوم ہے کہ لوگوں کے پاس کرامت کی بہت اہمیت ہے. بزرگان دین سے جو خرق عادت، عادت کے خلاف کچھ چیزیں جو ظاہر ہو جاتی ہیں، اس کی بڑی اہمیت رہتی ہے. کسی ایک کے بارے میں معلوم ہوا کہ ان سے کوئی کرامت سرزد ہوئی تو نہ صرف یہ ریاست بلکہ مختلف ریاستوں سے لوگ ان کا دیدار کرنے کے واسطے آ جائے گا.
سبھی کرامت ہوگی ان سے. چاہتے بھی ہیں کوئی کرامت دکھائے تو اچھا ہے. اللہ جل شانہ اس وقت کسی کے ذریعے سے کوئی خرق عادت چیز ظاہر کر کے اسے اعزاز بخشنا چاہیں وہ ظاہر ہو جاتی ہے. باقی یہ کرامت عربی کا لفظ ہے, مگر یہ بول کے کرانے کی چیز نہیں ہوتی. اس واسطے وہ کرامت کو میں اردو میں تبدیل کر کے بولتا ہوں, اس کے دو ٹکڑے کر دو, کرا آگے کیا ہے, کرا مت, کرانے کی چیز نہیں ہوتی. بڑی اہمیت ہے لوگوں کے پاس میں کرامت کی, لیکن اہل اللہ بزرگان دین اولیاء عظام رحمہم اللہ نے پائیداری کے ساتھ استقامت کے ساتھ مسلسل مداومت کے ساتھ کسی عمل کو کتنا اہم بتایا ہے اس کے سمجھانے کے لیے دو جملے مشہور ہیں. ایک الاستقامت فوق الکرامت, اور دوسرے ہے الاستقامت خیر من الف کرامہ. استقامت کرامت سے بڑی چیز, کرامت سے اونچی چیز, اور استقامت ہزار کرامتوں سے بہتر ہے. تو اتنی بڑی اعزاز کی چیز ہے یہ, بہت غیر معمولی. اسی لیے اعمال میں استقامت کی کیفیت پیدا ہونے کے واسطے اندرون میں محرک کی ضرورت ہے. خارجی محرک سے وقتی طور پر آدمی کر لیتا ہے. اب خارجی طور پر دباؤ کے تحت میں کبھی تو بھائی چلو بول رہے ہیں کر لینا چاہیے, نیت اچھی کر لیتا کر لیتا, اخلاص بھی ہو سکتا, لیکن عام طور پر تو دکھاوا ہوتا ہے, ریا ہوتی ہے, اس میں اخلاص نہیں ہوتا. تو اندرون میں آمادگی پیدا کرنے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہے, ان میں سب سے پہلی اور بنیادی جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہم کو اپنی حقیقت معلوم ہو اور ہم پر اپنے پروردگار عالم کی عنایات, مہربانیاں, الطاف, نوازشات یہ خوب اچھی طرح سمجھ میں آئے. پھر کہیں جا کے وہ صدق دل سے ان کو راضی کرنے والے اعمال میں اپنے آپ کو لگائے گا. اس کے لیے قرآن پاک کی کچھ آیات پڑھی گئی. کیا آواز صاحب نے آ رہی, بابا آواز صاحب تھی جب سے. آپ دیکھیں گے کہ جو مائک مستقل صحیح رہتا جی اس کی محبوبیت میں, اور جو مائک جی بیچ میں گڑبڑی کرتا رہتا ہے اس کی محبوبیت میں فرق آتا کہ نہیں آتا؟ کیوں فرق ہے سر؟ استقامت و عدم استقامت کا فرق ہے. صرف اہمیت کو سمجھانے کے لیے بول رہا ہوں کہ پائیداری کسی چیز میں یہ محبوبیت کی صفت پیدا کرتی ہے. بلکہ بزرگان دین, صوفیاء کرام, اولیاء عظام تو صفات کی دنیا میں یہی کہتے ہیں کہ جب تک کہ صفات میں مداومت نہ ہو اس وقت تک صفات صفات ہی نہیں. وقتی طور پر مظاہرہ ہے اچھی صفت کا, مگر اچھی صفت سے ابھی وہ متصف نہیں ہوا. اور ہمارے حضرت صوفی صاحب رحمۃ اللہ علیہ تو صفت کی تعریف ہی کرتے ہوئے بولتے تھے صفت نام ہی ایسی چیز کا ہے جو ذات سے الگ نہیں ہوتی. الصفت لا ينفک عن الذات یا لا تنفک, صفت ذات سے الگ نہیں ہوتی. تو اس کے لیے نوازشات الہیہ کو سمجھنے کے لیے ہم کو تھوڑا سا اپنے بارے میں بھی, بلکہ پہلے اپنے بارے میں ہی جانکاری ضروری ہے.
اس لیے کہ اپنا اندھیرا سمجھ میں آیا تو پھر ان کا اجالا سمجھ میں آتا, اپنی محرومی سمجھ میں آئی تو پھر ان کی حتر سمجھ میں آتی, اپنا فخر سمجھ میں آئے گا تو پھر ان کا غنا سمجھ میں آئے گا, اپنی موت سمجھ میں آئے گی تو پھر ان کی حیات سمجھ میں آئے گی. چیزیں تو زدوں سے پہچانی جاتی ہیں. اسی کے پس منظر میں بزرگوں نے فرمایا کہ جس نے اپنے آپ کو بہت پہچانا وہی اپنے رب کو پہچان سکے گا. من عرف نفسہ فقد عرف ربہ, جس نے اپنے آپ کو پہچانا اسی نے پہچانا اپنے رب کو, جو اپنے آپ کو پہچانا ہی نہیں اس کو کیسے پہچانے گا. ان پڑھی گئی آیات میں تعالیٰ جل شانہ نے ایک بات تو یہ بیان فرمائی کہ انسان پر ایک ایسا وقت گزرا ہے کہ جب وہ قابل ذکر چیز ہی نہیں تھا. سورۃ الدہر کی پہلی آیت ہے, هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. انسان پر ایک ایسا وقت گزرا ہے کہ وہ قابل ذکر چیز کہیں نام تھا نہ نشان تھا, کچھ بھی نہیں. اور دوسری جگہ ارشاد فرمایا, لوگوں تم اللہ کے محتاج ہو, یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ. لوگوں تم اللہ کے محتاج ہو, اللہ کی طرف احتیاج رکھنے والے ہو. غنا اور حمد یہ تو اللہ کی صفت, واللہ هو الغنی الحمید. غنی حمید اللہ, حاجتوں سے پاک, حاجت مندوں کی حاجتوں کے پورا کرنے والے, لائق ستائش اور تمام خوبیوں کے مستحق صرف حق تعالیٰ. واللہ هو الغنی الحمید, اللہ اس میں ذات ہے. پھر بیچ میں ہوا بھی آیا, اس سے بھی وہی مراد ہے. اس میں معنویت کے اعتبار سے یہ ہے کہ غنا تو بس انہی کا ہے, لائق ستائش صرف وہی ہے بس. اور تیسری جگہ فرمایا, تم کیسے اللہ کا انکار کرتے ہو حالانکہ تم مردہ تھے, اللہ نے تم کو زندہ کیا. اور ایک جگہ فرمایا, تم جانتے ہی نہیں تھے. علم الانسان ما لم يعلم, اللہ نے سکھایا انسان کو وہ چیز جو نہیں جانتا. ایسے ہی اللہ پاک نے فرمایا, واللہ خلقکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا. اللہ نے تم کو تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے نکالا اس حال میں کہ تم کچھ نہیں جانتے تھے. انسان کو پیدا کرنے کے بعد انسان کی ناشکری پر پروردگار عالم نے یوں فرمایا کہ اللہ کی بات نہیں مانتا, اللہ کی قدرتوں پر یقین نہیں کرتا. اللہ پاک فرماتے ہیں, الم نجعل له عینین, آنکھیں کس نے دیں, ہم نے ہی تو دیں اس کو آنکھیں. ولسانا, ہم نے ہی تو دیا اس کو زبان. وشفتین, ہم نے ہی تو دیا اس کو دونوں ہونٹ. وہ نہیں جانتے تھے کہ وضاحت آگے بھی ہے, وہاں دینا ان نجدین, تمہاں کو معلوم ہی نہیں تھا, ہم نے بتایا راستے, یہ صحیح راستہ یہ غلط. قابل ذکر ہی چیز نہیں تھا بولے تو ڈھانچہ بھی نہیں تھا, اس کا مطلب یہ ہے. لیکن ڈھانچہ رہا تو اس کا ذکر تو آتا, دیکھو اس کی باڈی کا کیا حال ہو گیا, ڈھانچہ بھی نہیں تھا. پھر کیا تھا, یہ بھی اپنے کو معلوم ہے کہ دنیا چیز نہیں, جی آسمان نہیں تھا, زمین نہیں تھی, پہاڑ نہیں تھے, نہریں دریا نہیں تھی, اشجار آچار نہیں تھے, کچھ بھی نہیں تھا. پھر ایسی صورت میں ظاہر کیسے ہو گیا, یہ سب چیزیں آئی کیسے. بالخصوص اپنے بارے میں اپنے کو زیادہ غور کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہر چیز کے بارے میں, خلق کل شیء وهو بكل شیء علیم, بدیع السماوات والارض, انا یکون له ولد ولم تکن له صاحبہ,
وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. ذلكم الله ربكم فاعبدوه. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء فاعبدوه. بغیر کسی مثال اور نمونے کے انوکھے طور پر پیدا کرنے والا آسمانوں اور زمینوں کو, اس کے بیٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کی بیوی کہاں ہے؟ اسی نے تو ہر چیز کو پیدا کیا اور وہ ہر چیز کو جانتا ہے. ظاہر ہے کہ جو چیز جانتا ہے اسی چیز کو ظاہر کیا جاتا ہے. جو چیز آپ کو معلوم نہیں آپ ظاہر بھی نہیں کر سکتے. ہم سب کو اللہ نے ظاہر فرمایا, پیدا فرمایا, اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم کو پہلے سے جانتے ہیں. یہی سے پہنچ کے وہ نقطہ بھی سمجھ لینا چاہیے. اللہ پاک فرماتے ہیں قرآن پاک میں, انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. اللہ کی شان یہ ہے اور اللہ کا معاملہ یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کے ظاہر کرنے کا ارادہ فرماتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں ہو جا تو ہو جا سکتی. اب اس کو کس کو کہتے ہیں؟ ہے سو اس کو کہتے ہیں, نہیں ہے سو اس کو کہتے ہیں. ہے سو اس کو کہتے ہیں تو پھر ہو جا کا کیا مطلب ہے؟ اب نہیں ہے اس کو کہتے ہیں ہو جا, تو پھر نہیں ہے تو پھر کس کو کہتے ہیں؟ جی ہے کہ نہیں ہے, ہے تو پھر ہو جا کا کیا مطلب ہے؟ نہیں ہے تو کس کو کہتے ہیں ہو جا؟ جی ایک چیز ہے علم الہی میں ہے, اس کا ایک نام دیا بزرگان دین, یاد رہ گیا تو ٹھیک ہے, نہیں یاد رہا تو کوئی بات نہیں. اصل جی اواس کو مطلب ہے صدف سے کہ گوہر سے. الفاظ کے پیچوں میں الجھتے نہیں دانا, اواس کو مطلب ہے صدف سے کہ گوہر سے. الفاظ کے چکر میں سمجھدار لوگ نہیں پڑتے. سمندر میں غوطہ لگانے والا جو موتی کی تلاش میں جاتا, وہ سیپی اچھی ہے نہیں ہے نہیں دیکھتا, کہتے اس میں موتی ہے نہیں ہے وہ دیکھتا, کہتے سیپی کیسی ہے وہ چکر میں نہیں جاتا. باقی علم کو محفوظ رکھنے کے واسطے بزرگان دین نے کچھ اصطلاحات, کچھ الفاظ ایسے استعمال فرمائے, علم اس سے محفوظ رہتا. اس واسطے جو اہل ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اس کو بھی سمجھیں, ورنہ اتنا زیادہ اہمیت بعض لوگوں نے کسی دور میں اصطلاحات کو دیں کہ علم تصوف ایک معمہ بن گیا اور ایک بہت بڑی تعداد انسانوں کی اس سے بدکنے لگ گئی. اسی لیے حضرت مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے اپنی کتاب احسان و سلوک کے ان تحت میں لکھی ہوئی کہ اصطلاحات کی وجہ سے مضامین اور حقائق زیادہ سے زیادہ مبہم ہوتے چلے گئے, لوگوں کو سمجھنا مشکل ہو گیا. باقی ہے کہ سمجھانے کے ساتھ ساتھ کبھی کبھار کچھ اصطلاحات کا لفظ آ جائے تو ٹھیک ہے, تاکہ علم بھی محفوظ رہے. تو ایک چیز جو خارج میں ہو اور پھر اسے کہیں ہو جا, ظاہر ہے کہ ایسا تو نہیں ہو سکتا. اور ایک چیز خارج میں نہیں ہے لیکن علم الہی میں ہے, اس کو کہتے ہیں معلوم سے مخلوق ہو جا. صفت علم کے طور پر معلومات الہیہ کو پروردگار عالم نے اپنی قدرت قاہرہ سے اس کو باہر ظاہر فرمایا, اسی کا نام تخلیق ہے. تو وہ جو علم الہی میں ہے مگر باہر نہیں ہے, اس کے واسطے ایک اصطلاح ہے. یاد رہ جائے تو ٹھیک ہے, نہیں یاد رہ جائے تو جا کے نئے لوگوں کو سناؤ مت. واضح کہ سمجھ میں آنا الگ مسئلہ ہے, سمجھانے آنا الگ مسئلہ ہے. پہلے اپنے کو برابر سمجھ میں نہیں آیا تو پھر سمجھانا تو اور بھی ٹیڑھا مسئلہ ہے. اس کو کہتے ہیں جس کا خارج میں وجود نہیں ہے لیکن اللہ کے علم میں ثابت ہے, ایسی چیز کو کہتے ہیں ثابت الذات, مسلوب الوجود کہتے ہیں. کیا بولتے ہیں؟
ذات اس کی ثابت ہے، وجود اس کا نہیں، خارج میں اس کا ظہور نہیں ہے. ہم ذات ثابت ہے کہ ذیل میں اب دو باتیں آپ کو سمجھنے کی ہیں. بزرگان دین کا ایک مستقل سبق ہے دو ذات بول کے، دو ذات ایک وجود مستقل سبق ہے بزرگوں کا، ایک ذاتیں دو ہیں. اب ذات کسے کہتے ہیں وہ بھی ساتھیوں کو یاد رہنا چاہیے. ذات کس کو بولتے ہیں بولے تو اپنے کو معلوم ہے، تو لوگوں کی ذاتاں گنتے، ذات کسے بولتے ہیں بولے تو نہیں معلوم. ان چھوٹی ذات کا، ان بڑی ذات کا، ان کم ذات کا، ان بڑھ کے ذات کا، کم کے مقابلے میں کیا لا سکتے ہیں، یہ تو گنتے لوگ، مگر ذات کسے کہتے ہیں وہ اس کی تعریف نہیں کر سکتے. اور ہم کو بھی بہت ساری کتابیں پڑھ لینے کے باوجود سمجھ میں نہیں آیا تھا، ہمارے حضرت صوفی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے ہی سمجھ میں آیا، انہوں نے ہی سمجھایا ہم کو بھی کہ ذات کسے کہتے ہیں. فرمایا کہ ذات نام ہے اسماء اور صفات کے مرجع کا، کوئی سی بھی ذات صفات کے بغیر نہیں ہوتی، اور صفات کا اظہار اسماء کے توسط سے ہوتا ہے. اسماء اسم کی جمع ہے، اسم کے معنی نام، صفات صفت کی جمع ہے، اور صفت خوبی یا خرابی کو بولتے ہیں. صفت خوبی یا خرابی کو کہتے ہیں، اسی واسطے کہتے ہیں صفات فاضلہ بہترین صفات، صفات عالیہ اعلیٰ ترین صفات، صفات حسنہ اچھی صفات. یہی لفظ صفات دوسرے اس کے بالمقابل بھی استعمال میں آتا، صفات قبیحہ، صفات سیئہ، صفات رذیلہ، خراب صفات، سخاوت اچھی صفت، بخالت صفت ہی چھے مگر کیسی خراب صفت، شجاعت اچھی صفت، جبنت اور بزدلی بری صفت، نرمی اچھی صفت، سختی بری صفت. سمجھ میں آنے کے واسطے سنا رہا ہوں. تو ذات کسے کہتے ہیں؟ اسماء اور صفات کے مرجع کو. مرجع کے معنی لوٹنے کی جگہ، کوئی لفظ بولے تو کس کے واسطے فٹ ہو رہا ہو، جہاں جا کے لگتا نا وہ نام، جہاں جا کے لگتی صفت اسے بولتے ہیں مرجع. نام جہاں جا کے لگتا وہ مرجع ہے نام کا، صفت جہاں جا کے لگتی یا جس کے بارے میں سمجھ میں آتا گویا وہ صفت اس کی طرف رجوع ہو رہی. لوٹنے کی جگہ، مرجع کے معنی لوٹنے کی جگہ کے آتے ہیں. تو اسماء اور صفات کے مرجع کو ذات بولتے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ صاحب دو قسم کی صفات اور دو قسم کے نام ہیں. میت نام ہے، موت صفت ہے، حی نام ہے، حیات صفت ہے، عجز صفت ہے، عاجز نام ہے، قدرت صفت ہے، قادر نام ہے. تو ذات دو ہیں ایک نہیں ہے، اس واسطے کہ نامہ جب دو قسم کے ہیں، صفات جب دو قسم کے ہیں، تو ایسی صورت میں اچھے نام کی نسبت بھی ایک ہی ذات، ایک ہی ذات کی طرف ہو رہی، برے ناموں کی نسبت بھی ایک ہی ذات کی طرف ہو رہی، اچھی صفات کی نسبت بھی ایک ہی ذات کی طرف ہو رہی، بری صفات کی نسبت بھی ایک ہی صفات کی طرف ہو رہی. ظاہر ہے ایسا تو نہیں ہو سکتا. سوم کلمہ، چاروں کلمہ آپ حضرات پڑھتے ہوں گے، جس کے بارے میں آتا ہے کہ فجر کے بعد میں، عصر کے بعد میں 10 دفعہ اپنی بیٹھک بدلے بغیر، جیسا بیٹھے ہوئے تھے نا تحیات میں سلام پھیر لینے کے بعد، ویسے ہی بیٹھے ہوئے ہونے کی حالت میں 10 دفعہ چاروں کلمہ پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ العزیز صبح سے لے کر شام تک، پھر شام سے لے کر صبح تک ناگوار چیزوں سے حفاظت ہوتی ہے. یا آیا فضیلت میں چھوٹا سا عمل ہے، مگر 10 مرتبہ پڑھنے کا ٹائم کہا ہے اپنے پاس چاروں کلمہ. اتنے مصروف ترین لوگ ہیں اور اس قدر زیادہ اہم ترین کاموں میں لگے رہتے ہیں کہ اللہ کے ذکر کے واسطے ٹائم نہیں رہتا. جی
دس مرتبہ پڑھ لیں اس میں ہے یہ لفظ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملک وله الحمد یحیی ویمیت وهو حی لا یموت وهو علی کل شیء قدیر. اکثر روایات میں یہ بیچ کے دو جملے نہیں آتے ہیں, متعدد روایات میں جو کلمہ چہارم مذکور ہے ان میں سے بعض روایات میں یہ لفظ بھی موجود ہے. اللہ حی ہے, انہیں موت نہیں آتی. موت تو دور کی چیز ہے, نیند نہیں آتی, اونگ نہیں آتی. لا تأخذہ سنۃ ولا نوم. اللہ کیسے حی ہے؟ اللہ فرماتے ہیں اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم. ہمارے حضرت صوفی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہر بات کو بہت سادے انداز میں سمجھاتے تھے. نیند تو پھر نیند ہے, خالی اونگ بھی آئی تو اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ اور جب میں تسبیح اس بھی رہتی تھی تو نکال کے ہوتا کہ تھوڑا سا اونگے جیسی کیفیت پیدا ہو کہ اونگ ہوتے ہی کیا ہوتا, گریپ ڈھیلی ہو جاتی, نیچے گر جاتی. پوری کائنات کو سنبھالے ہوئے اگر اونگ آئیں گی تو کیا ہوں گا؟ وہ تو قیام السماوات والارض ہے نا, آسمانوں کو قائم رکھنے والے, زمینوں کو قائم رکھنے والے. قیام السماوات والارض, آسمانوں اور زمین کو قائم رکھنے والے, تہجد کے وقت کی دعا ہے. اللہم لک الحمد انت ملک السماوات والارض ومن فیہن, ولک الحمد انت قیام السماوات والارض ومن فیہن, ولک الحمد انت نور السماوات والارض ومن فیہن. یہ جو دعا ہے اس میں ہے یہ لفظ, آسمانوں اور زمینوں کے قائم رکھنے والے وہ, ان کو اگر ہوں گا یہ کیا ہوں گا؟ اللہ پاک فرماتے ہیں ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا. اللہ تو آسمان اور زمین کو تھامے ہوئے ہیں, روکے ہوئے ہیں. فضاؤں میں پرندوں کو کون روک کر رکھتے ہیں؟ اللہ پاک فرماتے ہیں اولم یروا الی الطیر فوقہم صافات ویقبضن ما یمسکہن الا الرحمن. رحمان ہی ان کو رو کے رکھتے ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ موت بھی ہے, میت بھی. اب ظاہر ہے کہ اللہ کی طرف سے نسبت کر دینا اس کی اپنے آپ کو ایمان سے باہر کر لینے کے برابر ہے. موت نقش ہے نا, صفت ہے, مگر خراب صفت ہے, ناقص صفت ہے, اچھی صفت نہیں. اب اسی حساب سے نام بنتا ہے, جس کے اوپر موت آ گئی اب اس کا ایک نام بن گیا میت. تو اب یہ موت کی صفت اور میت کا نام جس پر صادق آتا ہے اس کو کہتے ہیں ذات, اور حیات کی صفت اور حی کا نام جس پر صادق آتا ہے اس کو کہتے ہیں ذات. اب صفت اچھی ہے, نام اچھا ہے تو ذات اچھی ہے. صفت خراب ہے, صفت ناقص ہے, نام ناقص ہے تو ذات بھی کیا ہے؟ ناقص ہے. اس واسطے بزرگان دین نے مستقل سبق کا حصہ بنایا دو ذات ماننا ضروری ہے, ایک ذات ناقص اور دوسری ذات کامل. آدمی کہتا ہے اعوذ باللہ, اعوذ باللہ کہتا ہے نا آدمی, پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی, تو پناہ مانگنے والا ناقص, پناہ دینے والا دو ذات. اعوذ باللہ سے سمجھ میں آ رہے کہ نہیں آ رہے؟ دو ذات سمجھنا ضروری ہے. تو مرجع اسماء اور صفات کو ذات کہتے ہیں. اب سمجھ میں آ گیا ذات کی تعریف کیا ہے؟ تو بول سکنا, یاد رہنا ساتھیوں, وہ نہ آ رہے ہیں جمعرات کو سن رہے ہیں چلے جا رہے ہیں, منصب بھی نرم ملے آج کل. اس واسطے میں اکثر ساتھیوں کو بولتے رہتا ہوں کہ آج کل وہ ذرا جمالی پیروں سے اصلاح جلدی نہیں ہو رہی, ذرا جلالیوں کی ضرورت ہے شاید, ایسا سمجھ میں آ رہا. ذرا یاد رکھنا, بھول جانا نہیں. تو ذاتیں کتنی ہیں؟ دو ذاتیں. ذات کسے کہتے ہیں؟ مرجع اسماء و صفات.
اسماء و صفات ناقص بھی ہیں اسماء و صفات کامل بھی ہیں. اس بات سے اب ذات کی کتنے ذات کے اعتبار سے کیا الگ الگ نام ہوں گے؟ ایک ذات کامل اور دوسرے ذات ناقص. سبق سنایا جا رہا ہے اپنا تعارف کا. میرے کو نہیں پہچانتے میرے کو نہیں پہچانتے بول کے بہت لوگاں بولتے جی. اپنے آپ کو پہچانتے کہ نہیں پہچانتے ذرا وہ بھی تو دیکھنا چاہیے جی. ان کو ان کو پہچاننے کا نہیں اپنے آپ کو پہچان لینا بس. اسی واسطے ایک بزرگ نے فرمایا کر پچھانت آپ اپنی ذات کی تب پچھانت ہو سکے سبحان کی. اللہ کی پچھانت اس کے بغیر نہیں ہوتی. اور پہچانت کی اہمیت اتنی زیادہ ہے کہ اللہ پاک نے یہ جو فرمایا کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا تو لیعبدون کی تفسیر لیعرفون سے کرے رئیس المفسرین. مجھے پہچاننے کے واسطے میں نے پیدا کی. اور معرفت کے ساتھ میں ہونے والی جو عبادت ہوتی ہے وہ غیر معمولی ہوتی ہے ورنہ تو یہ زبردستی کی ہوتی ہے بس. تو حق تعالی جل شانہ کے علم میں ثابت تھے باہر میں ظہور نہیں تھا. وجود عارضی وجود ذلی کچھ نہیں تھا. علم الہی میں ثابت تھے. اس کو بولتے ہو اپنے معلوم کو بولتے. اس لیے ہمارا اصل نام معلوم ہے. اور یاد رکھنے میں آسانی کے واسطے بطور جی لطیفے کے یہ بات بولی جاتی ہے کہ اگر کوئی آپ سے پوچھے کہ آپ کون ہیں آپ کو معلوم تو آپ کیا بولیں گے؟ ہاں معلوم. ہمارے حضرت رحمت اللہ علیہ سے سوال کرتے تھے لوگوں سے بتائیے اس کی حقیقت کیا ہے؟ دیوار ہے. دیوار تو اس کا نام ہے جی. میں اس کی حقیقت پوچھ رہا ہوں اس کی حقیقت کیا ہے؟ مائک ہے. یہ تو اس کا نام بتلا رہا تھا میں اس کی حقیقت پوچھ رہا ہوں. زمین کو بتا کے آسمان کو بتا کے سورج کو بتا کے چاند کو بتا کے پوچھتے کیا ہے اس کی حقیقت کیا ہے؟ یہ چاند ہے یہ سورج ہے تو سب نام بول رہے ہیں جی میں حقیقت پوچھ رہا ہوں. تو حضرت فرماتے تھے کہ حقیقت تمام اشیاء کی اصلاً یہ معلومات الہیہ ہے. معلوم ہے معلوم اللہ کے علم میں وہ چیز جسے اللہ جانتے ہیں اسے معلوم بولتے ہیں. تو اپنے کو اپنا معلوم ہونا ہی نہیں معلوم ہے تو پھر کیا معلوم ہے جی؟ تو حق تعالی جل شانہ کے علم میں تھے معلوم کی صورت میں کچھ بھی ہمارے پاس میں نہیں تھا. اس معلوم کو فرماتے ہیں ہو جا یعنی باہر ظاہر ہو جا. تو باہر ظاہر ہو جاتا اب وہ معلوم مخلوق بن جاتا. مگر مخلوق ایسا بنتا ہے کہ معلوم کا معلوم رہتا ہے. معلوم کا معلوم ہی رہتا ہے. اب آپ کے سمجھ میں آنے کے واسطے مثال کان نہ ہو نہیں ہوا کرتی. صرف سمجھ میں آنے کے واسطے تقریب فہم کے لیے مثال دی جاتی ہے. آپ کے ذہن میں آپ کے دل میں خیال آیا کہ صاحب ایک بہترین بلیک بورڈ پہ پھول اتارنا چاہیے. خیال آ گیا آپ. اب اس کا سائز بھی آپ کے ذہن میں اس کا کلر بھی آپ کے ذہن میں اس کی پنکھڑیاں بھی آپ کے ذہن میں اور پھول کی پتیوں کی شکلیں آپ کے ذہن میں اس کو لگے ہوئے بازوؤں کے پتوں کی شکلیں آپ کے ذہن میں ہیں. مگر باہر کچھ ہے وہ پھول کا؟ کچھ بھی نہیں ہے نا. اب وہ آپ کے ذہن میں جو ہے آپ اسے باہر ظاہر کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے پاس تو اس کا اپنا کچھ ہے نہیں. اس کے پاس تو اس کا اپنا کچھ ہے نہیں. اب اس کو باہر ظاہر کرنے کے واسطے سب کچھ آپ ہی کو دینا ہے. اس کو باہر ظاہر کرنے کے لیے سب کچھ آپ ہی کو دینا ہے. زمین آپ کو فراہم کرنی پڑے گی. قلم آپ کو فراہم کرنا پڑے گا. نقشہ آپ ہی کو فراہم کرنا پڑے گا.
कलर आप ही को भरना पड़ेगा, है ना। कोई से भी चीज उसकी जाति नहीं है। ऐसे ही हम मालूम है इलाही थे, ना जिस्म ना जान ना सिफात ना आजा व जवारे कुछ भी नहीं थे, सब कुछ उनका दिया हुआ है। हमारे सिलसिले के बाद या काबिर बोलते थे, महमूद के पास में जब आयाज आया था तो उसका इम्तिहान लेने के वास्ते उसके पास वो फटे पुराने कपड़े थे। बादशाह का गुलाम फटी पुरानी हालत में नहीं रह सकता। हमारे मुआज़्ज़ज़ घरानों के बच्चे मैले कपड़े पहन के बाहर गए तो बोले नाम बदनाम कर देना बोलते। बादशाह का गुलाम है तो जाहिर है कि उसको उस हैसियत से उसे रहना है। अच्छी गिज़ा अच्छा लिबास सब कुछ उसे फराहम करता था। एक दिन और अपनी जानिब से नवाजिश करने के लिए उसके पास में कुछ भी नहीं था। उसके जाहिर करने के वास्ते इंतहाई मुआज़्ज़ज़ तरीन जो चीजें थी उसके पास में बतौर इस्तेमाल के उसे दी कि ये मेरा लिबास शाही है ये पहन लो, और ये असाए शाही है मेरे हाथ में पकड़ा जाने वाला ये पकड़ लो, और ताज शाही भी उसके सर के ऊपर रख दे के तख्ते शाही पे बिठा दिया गया। खुद जाके पब्लिक में बैठ के वहां से बैठ के बोला गया था, अयाज कदर खुदरा बिशनास। अयाज जरा अपनी अपनी कदर कीमत को जहन में रखना, समझना उसे अच्छी तरह तुम क्या हो, कहीं ऐसा ना हो कि किसी गलत फहमी में गिरफ्तार हो जाओ। तुम्हारे पास में जो कुछ है सब मेरा दिया हुआ है सरापा, तुम्हारा अपना कुछ नहीं। इसको बयान करके फरमाया करते थे कि एक बादशाह है, वक्त ने अयाज को बनाया नहीं था, अयाज को पैदा नहीं किया, अयाज को जिस्म नहीं दिया, अयाज को हयात नहीं दी, अयाज को आजा व जवारह नहीं दिए, सिर्फ नजर आने वाली बाहर की कुछ मादी चीजें उसको दी, और फिर उसके बाद में कहता है कि कहीं ऐसा ना हो कि किसी गलत फहमी के शिकार हो जाओ। तो जरा हम अपने बारे में सोचें। इसीलिए कभी कभी हमारे अकाबिर पढ़ते थे, अवला मेरा इंसान अन्ना खलकना हमें नुत्फा फैजा हुआ खसीम मुबीन। क्या इंसान गौर नहीं करता, देखता नहीं कि हमने उसे एक पानी के बूंद से बनाया और जब बन गया पैदा हो गया तो अल्लाह ही के खिलाफ में झगड़ालू बन के खड़ा हो गया कि अल्लाह ने ऐसा क्यों किया, अल्लाह ने वैसा क्यों किया, अल्लाह ने मेरे साथ में ऐसा क्यों किया, उनको क्यों दिया, मेरे को क्यों नहीं दिया, मेरे को इत्तेज क्यों दिया, उनको उत्ता क्यों दिया। एक तो ये बारीक हकीकत थी कि कुछ भी नहीं था, फिर इसे बनाया तो इसका आगाज अक्सर लोगों को मालूम रहता कैसा है, तो इंतहाई महीन चीज से बनाया, मामूली बे वकात चीज से इसे बनाया, मगर ये जब बन के खड़ा हो गया तब अल्लाह के खिलाफ में जिंदगी गुजारने का फैसला करके चल रहा। तो दोस्तों ये हमारी हकीकत थी कि हमारे पास कुछ भी नहीं था, यहां तक का एक पहलू ऐसे जहन में रखना। अब वो कुछ भी नहीं था, हमको ये सब कुछ की जरूरत थी, ये कुछ भी नहीं था हमको इस सब कुछ की जरूरत थी। उस जरूरतमंदी को परवरदिगार आलम ने इस जुमले में इरशाद फरमाया, अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह, तुम अल्लाह के मोहताज। वो हालत जहन में रखना। अब उसको ताजा रखने के वास्ते या उसका एहसास बेदार रखने के वास्ते क्या करना, कहते हैं कि कुछ भी नहीं था, जो कुछ भी है ना जरा तसव्वुर की दुनिया में जो भी है उसको वापस करो, तसव्वुर में वापस करो। तसव्वुर के वास्ते, सोच के वास्ते, फिक्र के वास्ते भी उनकी जरूरत है। ये वापस कर दिया, वो वापस कर दिया, वो वापस कर दिया, जिस्म दे दिया, जान दे दी, इल्म दे दिया, इरादा दे दिया, कुदरत दे दिया, आजाम जवारे दे दिए, सब कुछ दे दिया। तो अब सोचने के वास्ते जिस फिक्र की, जिस सलाहियत की जरूरत है वो भी नहीं थी। वो जो हालत है वो हालत को जहन में रखना, उसको कहते हैं फख्र की हालत। और इसके वास्ते एक इस्तेलाह का नाम है, उसको कहते हैं इस्तिरदाद अमानात, अमानतों को वापस करना। तन्हाइयों में बैठ के ये काम करने का तो समझ में आएगा कि मेरे मौला के मेरे ऊपर कितनी इनायतें हैं। वरना हम जब बोलने को बोल देते हैं भाई हमारा अपना कुछ नहीं है, सब कुछ उनका दिया हुआ है, सच्ची जहन से बोलते हैं,
عام فکر سے بول لیتے ہیں اس کے نتیجے میں دل کی گہرائیوں میں اترتا نہیں اس کے نتیجے میں کیفیت پیدا ہی نہیں ہوتی جو پیدا ہونی چاہیے. اللہ جل شانہ نے بھی جسم دیا دل دیا روح دی اور انا دیا انا چار نعمتیں تھیں جیسے انہیں دیا تھا نا چار نعمتیں ویسے یہ چار چیزیں دے کے بھیج دی اللہ بھیج. اب جو کچھ اپنے کو ملا ہوا ہے لطیف صورت میں نعمت ہو کہ کثیف صورت میں دیدہ کثیف ہے بصارت لطیف ہے کان کثیف ہے سماعت لطیف ہے جسم کثیف ہے اس میں حیات لطیف ہے. تو حق تعالی جل شانہ نے کچھ بھی نہیں تھا تو یہ کثیف چیزیں بھی دے دیں یہاں کے حساب سے لطیف چیزیں بھی دے دیں یہاں کے حساب سے. اور آپ کو معلوم ہے کہ لطیف چیزوں پانی کے مقابلے میں بخارات لطیف ہوتے ہیں جی آکسیجن لطیف ہوتی ہے پانی کے مقابلے میں مگر آپ کو معلوم ہے کہ وہ نئی نظر آنے والی جو گیاسا رہتے نئی نظر آنے والی جب دو گیاسا ملتے تو نظر آنے والا پانی دکھتا کہ نہیں دکھتا جی شکایتیں کہتے ہو سائنس پڑھانے والے لوگوں کو کہ مہینے مہینے میں رکھے وہ دو گیاسوں کو ایسا ملا دے ٹپ بول کے پانی ٹپکتا رہتا. پڑھے کہاں تو بھی پڑھے تو معرفت کا ذریعہ بنا لینا اسے جی اللہ کی قدرت بھی بڑی عجیب و غریب گیس بھی عجیب و غریب قسم کی ہے ایک اثر کرنے والی گیس ایک اثر قبول کرنے والی یعنی ایک جلانے والی اور ایک جلنے والی. اب اللہ کی قدرت دیکھو جلانے والی گیس جلنے والی گیس سے ملی تو بجھانے والا پانی اللہ کی قدرت دیکھو کیسی قدرت الہیہ ہے. حق تعالیٰ جل شانہ نے ہم معلومات کو جو ہر چیز سے عاری اور خالی تھے سراپا محتاج ہی محتاج تھے سراسر بولیے جی روح سے اخیر تک اس وقت کہ سراپا بولے تو سر پاؤں سمجھ میں آتا نہ سر تھا نہ پاؤں تھا کچھ بھی نہیں تھا. سمجھانے کے واسطے بولتے رہتے ہیں فقیران کئی قسم کے رہتے ہیں فقیر جو ہوتے ہیں کئی قسم کے ہوتے ہیں بعض وہ ہوتے ہیں جن کا لباس بھی زرق برق ہوتا ہے آواز بھی گرجدار ہوتی ہے اور زبردست قسم کا ہاتھ میں ڈنڈا اور گلے میں موٹے موٹے قسم کے مالے اور جناب آ کے وہ گاتا ہے تو آواز ایسی کہ پورے محلے والوں کو کھانا کھانے کے بعد میں اتنی آواز نہیں نکلتی جتنا وہ میں بھوکا ہوں بول کے آواز لگاتا ہے مگر ہے مانگنے والا وہ بھی. کچھ وہ ہوتے ہیں جن کے پاس میں یہ سب کچھ نہیں ہوتا لیکن مانگنے کے واسطے کشکول اس کے پاس ہوتا ہے پیالہ اس کے پاس میں ہوتا ہے اور وہ پیالہ بھی معمولی نہیں رہتا عام بازار میں نہیں مل سکتا وہ خاص قسم کا رہتا ہو. اور بعض بعض ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے پاس میں ایسا کوئی پیالہ نہیں ہوتا تو کم از کم لوگوں کے سامنے بچھانے کے واسطے کپڑا تو رہتا ہے کہ وہ کپڑا بچھا دیتا ہے اس میں بھی ڈال دی. اور بعض ایسے فقیر ہوتے ہیں کہ ان کے پاس مانگنے کے واسطے وہ کپڑا بھی نہیں ہوتا تو ہاتھ اپنا پھیلا لیتے ہیں وہ لوگ صاحب اس میں کچھ ڈال دی گا. برا نہیں مانے تو سناؤں ہم اپن لوگ ایسے فقیر ہیں مانگنے کے واسطے ہاتھ بھی نہیں دینا مگر ان کے ان کے فقیر نہیں اپن کس کے فقیر ہیں اللہ کے اس واسطے کسی اور کے سامنے فخر ظاہر نہیں کرنا فقیر حق ہیں اپنے رب کے فقیر ہیں اپنے اللہ کے فقیر ہیں ان کے ان کے نہیں ہیں. اس واسطے مخلوق کی طرف حاجتوں کا ظاہر کرنے کا ہمارا جو مزاج ہے یہ پسندیدہ نہیں ہے اللہ کو. حدیث شریف میں اس کی مذمت آئی فرمایا کہ سوال کرنا تو ذلت ہے مخلوق سے بلکہ جو بلا وجہ مانگتے ہیں کوئی خاص ضرورت نہیں ہے پھر بھی مانگتے ہیں
ایسوں کے بارے میں تو آیا ہے کہ قیامت کے دن ایسا اٹھیں گے کہ ان کے چہروں کے اوپر کا جو گوشت ہے وہ نوچا ہوا ہوگا. اس لیے مخلوق سے نہ مانگے کوئی چیز، اللہ سے مانگو. ہاں انہوں نے یہ ترتیب بتائی جی، نعمتوں کے پانے کی، ضروریات کی تکمیل کی، جو قرآن و سنت سے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات سے سمجھ میں آتی ہے، اسے آدمی اختیار کرے. تو مانگنے کے واسطے ہمارے پاس میں زبان نہیں تھی کہ مانگ سکیں، حلق نہیں تھا کہ گا سکیں، ہاتھ نہیں تھے کہ پھیلا سکیں، کپڑا نہیں تھا کہ بچھا سکیں، کچھ بھی نہیں تھا. پھر ہمارا حال ہی سوال تھا، ہمارا حال ہی سوال تھا. اس کو سمجھانے کے واسطے ایک بات کہتے ہیں کہ بھائی دیکھو، بعض بعض لوگ ہوتے ہیں بالکل مفلوق الحال، ہاتھ پاؤں کے معذور، اعضاء و جوارے کے معذور، آنکھیں بھی نہیں، زبان بھی نہیں، کچھ بھی نہیں، خالی ایک گوشت کا لوتھڑا ہے ایسا معلوم ہوتا ہے. کوئی بھی ہمدردی میں آ گیا اسے لے آ کے کہاں تبھی بھی سڑک کے کنارے پہ ڈال دیتا ہوں. اب ان پڑا ہوا رہتا، نہ ان مانگ سکتا، نہ دیکھ سکتا، نہ بول سکتا. مگر آپ دیکھیں گے کہ جانے آنے والے کچھ نہ کچھ اس کے پاس پیسے ڈالتے رہتے. اب کوئی صاحب ڈالے، ایک صاحب جا رہے تھے بازو سے، کہے کے واسطے ڈالے، انہیں مانگا کیا؟ نہیں مانگا. پھر کہے کے واسطے ڈالے، وہ کیا بولتے ہیں، ارے اس کا مانگنا کیا ہے جی، اس کا حال ہی بتا رہا نا. نہیں بولتے، اس کا حال ہی سوال ہے. ایسی ہماری سراپا حاجت مندی ہی سوال ہے. بس وہ سوال پر پروردگار عالم نے ہم کو جو جو چیزوں کی ضرورت تھی ان تمام چیزوں سے سرفراز فرمایا. ظاہری باطنی نعمتیں بھی عطا فرمائیں، کثیف لطیف نعمتیں بھی عطا فرمائیں. اپنا وہ فخر والا جو حال ہے نا، اسے ذہن میں رکھنا. جو کچھ ملا ہوا ہے ان کی امانت سمجھنا. اب ان کی امانت سمجھ میں آ گئی تو اب اثر کے بعد میں کیسا استعمال کرنا ہے، ان تمام چیزوں کا ذکر آیا تھا نا اس کا، ویسے حساب سے اندرون میں آمادگی پیدا ہونی چاہیے کہ ہاں بھائی، جب سب کچھ ان کا ہی ہے اور میں ہر آن ان کا محتاج ہوں. اور پھر یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ میں محتاج تھا، یہ چیزیں دیے، ایسا نہیں اب بھی محتاج ہی ہوں میں. یہ احتیاج ہمارے پاس سے جاتا نہیں کبھی بھی. اسی واسطے کبھی کبھی ہمارے پاس نوجوان نئے مولویوں کو سمجھانے کے واسطے بولنا پڑتا ہے، کنتم الفقراء نہیں ہے وہاں، انتم الفقراء ہے. یا ایھا الناس انتم الفقراء، تم فقراء ہو اللہ کے. ورنہ کنتم بولے تو وہ کانا سے وہ فلانا صیغہ، وہ کانا فلانا کے واسطے آتا، ماضی بعید کے واسطے آتا، وہ ماضی استمراری کے واسطے آتا، وہ ماضی پہ آیا تو یہ ماضی بعید کے واسطے، اور مضارے پہ آیا تو ماضی استمراری کے واسطے. تو تھے کسی زمانے میں، ایسا نہیں ہے قصہ. انتم الفقراء، تم فقراء ہو. ہر آن ہر لمحہ سمجھ میں آنے کے واسطے یہ بات عرض کرتے ہیں کہ دل کی دھڑکن ہماری ضرورت ہے. ہر آن ضرورت پوری ہو رہی نہیں ہو رہی؟ ہر آن ضرورت پوری ہو رہی. جس وقت میں وہ دل کی دھڑکن بند کر دیتے ہیں، ہماری زندگی کا دروازہ بھی بند ہو جاتا. اس واسطے سب کچھ ان کا بخشا ہوا، عطا کیا ہوا ہے. جب یہ شعور بار بار تازہ کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ وہ لذیذ اب ان کی ان نعمتوں کو ان کی مرضی کے حساب سے استعمال کرنے میں پھر مجھے کیوں آگے پیچھے ہونے کا مسئلہ ہے. اس واسطے وہ ہماری پرانی اردو کا ہمارے بزرگوں کا شعر سنا کے بات کو ختم کرتا ہوں. ہمارے بزرگوں فرمائے، تیرا تجھ میں کچھ نہیں جو کچھ ہے سو تیرا، میرا مجھ میں کچھ نہیں جو کچھ ہے سو تیرا. تیرا بولے تو اللہ کا. میرا مجھ میں کچھ نہیں جو کچھ ہے سو تیرا، تیرا تجھ کو سونپنے کیا جاتا ہے میرا. اب ان کو سونپنے کیا مطلب؟ ان کی دی ہوئی نعمتیں ان کے حکم کے مطابق استعمال کرنا، بس اس کا اہتمام کرنا چاہیے. اللہ جل شانہ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو صحیح علم و عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم ربنا لک الحمد کلہ ولک الشکر کلہ. اللہم انا نسألک الہدیٰ والتقیٰ والعفاف والغنیٰ.
اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم علمنا ما ينفعنا. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين، واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا من الراشدين، وصل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.